خطہ پوٹوہار، شمال مشرقی و وسطی پنجاب اور صحرائی تھل میں آئندہ 3 روز کے دوران موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان۔ گلگت بلتستان میں جمعے سے اتوار کے دوران مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے ساتھ موسم سرد اور خشک رہنے کی توقع۔ خطہ پوٹوہار میں اسلام آباد سمیت تمام تحصیلوں میں جمعہ سے اتوار کے دوران موسم سرد اور خشک رہے گا۔ مری اور ملحقہ علاقوں کا کم سے کم درجہ حرارت نقطۂ انجماد کے قریب، جبکہ دیگر مقامات پر 6 سے 8 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ شمال مشرقی پنجاب میں گندم کی زیر کاشت تمام تحصیلوں میں آئندہ 3 روز کے دوران موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ اکثر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت 7 سے 9 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ اس دوران وسطی پنجاب میں گندم کی زیر کاشت تمام تحصیلوں میں سرد اور خشک موسم متوقع ہے۔ بیشتر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت 8 سے 10 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ زیریں خیبر پختونخوا اور صحرائے تھل کے اضلاع میاں والی اور بھکھر کی تمام تحصیلوں میں جمعہ سے اتوار کے دوران موسم سرد اور خشک رہے گا۔ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں بیشتر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت نقطۂ انجماد کے قریب، جبکہ دیگر علاقوں میں 7 سے 9 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ گلگت بلتستان میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے ساتھ موسم سرد اور خشک ہوگا۔ اکثر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے کم رہے گا۔ میدانی علاقوں میں دن کے درجہ حرارت قدرے بڑھ جانے کے پیش نظر آنے والے دنوں میں اپنی نرسریوں وغیرہ کو کھیتوں میں منتقل کرنے کے لیے مناسب بندوبست کر لیں۔